بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ یہ ایک اہم انکشاف ہوا ہے کہ بھارت نے 27 فروری کو پاک فضائیہ سے جھڑپ کے دوران گھبراہٹ میں میزائل داغ کر اپنا ہیلی کاپٹر خود ہی مار گرایا تھا۔ پاکستان سے جنگ کے خوف کے باعث بھارتی فوج گھبراہٹ میں دوست اور دشمن کی پہچان ہی کھو بیٹھی اور پاک فضائیہ سے جھڑپ کے دوران غلطی سے میزائل داغ کر اپنا ہیلی کاپٹر خود ہی مار گرایا تھا۔ 27 فروری کو پاکستان سے جھڑپ والے دن سری نگر کے قریب انڈین ایئر فورس کا Mi-17V5 ہیلی کاپٹر گرا تھا، جس میں 6 اہلکار ہلاک ہو گئے تھے۔ پہلے تو بھارتی ایئر فورس نے اس ہیلی کاپٹر کو تکنیکی حادثہ قرار دیا تھا، تاہم اب بھارتی حکام کی تحقیقاتی رپورٹ میں پتہ چلا ہے کہ اس ہیلی کاپٹر کے گرنے سے تھوڑی دیر قبل بھارتی فضائی دفاعی نظام سے میزائل داغا گیا تھا اور وہی میزائل ممکنہ طور پر ہیلی کاپٹر کی تباہی کی وجہ بنا۔ میزائل فائر کرنے سے قبل شناخت کے نظام IFF سے معلوم کیا جاتا ہے کہ یہ دشمن کا جہاز ہے یا اپنا کوئی طیارہ ہے۔ اب بھارتی تحقیقاتی ادارے یہ معلوم کرنے میں مصروف ہیں کہ میزائل داغنے سے قبل IFF نظام فعال تھا یا نہیں اور کس جگہ غلطی سرزد ہوئی۔ بھارتی میڈیا اکنامک ٹائمز نے انڈین ایئر فورس کے باوثوق ذرائع سے بتایا کہ اگر اس واقعہ میں ثابت ہو گیا کہ اپنے ہی میزائل سے ہیلی کاپٹر تباہ ہوا تو ذمہ دار افسران کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی کی جائے گی۔ 27 فروری کو پاک فضائیہ نے فضائی حدود کی خلاف ورزی کرنے پر بھارتی ایئر فورس کے 2 طیارے مار گرائے تھے، جس کے علاوہ ایک بھارتی ہیلی کاپٹر بھی مقبوضہ کشمیر کے علاقے بڈگام میں گر کر تباہ ہوا تھا۔ ہیلی کاپٹر گرنے کے واقعہ پر بھارتی ایئر فورس اپنے ہی عوام کو دھوکہ دینے میں مصروف رہی اور اسے حادثہ قرار دیتی رہی تھی، تاہم اب اس رپورٹ کے نتیجے میں بھارتی حکومت کے ایک اور جھوٹ کا پردہ چاک ہو گیا ہے۔